کی توبہ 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 توبہ. آپ کہیں گے کوئی کہتا کہ میں چرس پیتا ہوں, کہتے ہیں آپ تو ہمارے بھائی ہیں. کہتے میں شراب کی بوتل چڑھاؤں, کہ آپ ہمارے بھائی ہیں. چلے بھائی آپ ہمارے بھائی ہیں. میں چرس پیتا ہوں, نشہ ہیرون, بھائی آپ ہمارے بھائی ہیں. آدم علیہ السلام کی اولاد تو ہے, اللہ کے بندے قربان جائیں, نہ داڑھی ہے نہ کچھ ہے. اس کو نکال دیا. وہ کبھی دھت رہتا ہے نشے میں, اور کبھی جماعت میں لے گئے اور وہ سو گیا, خراٹے مار کر کے سو رہا. تین چار گھنٹوں کے بعد ایک تبلیغ آ کر کے ہاتھ اس کے ہاتھ چاپی کر رہے, دوسرے ہاتھ, اور ایک سر چاپی کر رہا. جیسے اس کی آنکھ کھل جاتی, آنکھیں اس کی سرخ ہو گئی. کہتے بھائی آپ کی نیند پوری ہوگی ماشاء اللہ, نیند پوری ہوگی. ہاں بھائی نیند آپ کی پوری ہوگی. کہاں پوری؟ تو بھائی ہم تو مسافر ہیں, سنتیں بھی ضروری نہیں ہیں, نوافل بھی ضروری نہیں. اگر آپ پر بوجھ نہ ہو تو دو رکعت نفل آپ پڑھ سکتے, دو رکعت فرض پڑھ سکتے. چار رکعت تو نہیں ہم پر, ہم تو دو رکعت اوٹ کر کے پڑے گا. اس طرح کرتے کرتے پھر کرتے کرتے نوافل سنتیں وتر سب کچھ اسے پڑھوا دیتے. پڑھوا چلاتے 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 چیلے میں وہ شراب کی بوتل بھی چھوٹ گئیں اور وہ چرس بھی اسے چھوٹ گیا. اس کے بعد امیر صاحب آ کر کے کہتے اللہ اللہ آپ کتنے خوبصورت ہیں, اگر آپ کی اس چہرے پر داڑھی ہوتی تو کتنا ہی اچھا ہوتا. بھائی جان بھائی جان آپ کے یہاں پر اگر داڑھی ہوتی تو کتنا. وہاں سے یہ اللہ آپ کا بھلا کریے کہ اس نے سال لگایا, چلے لگایا. سال لگانے کے بعد گھر پہ آ کر کے دروازہ کھٹکھٹائے, بس اچانک بیوی نکل گئے. بیوی نے چیخا, اتنی بڑی داڑھی دیکھ کر کے وہ بیوی بھی داچش دو, فکر کی کوئی ضرورت نہیں ہے, میں پہلے چرسی تھا اب شیخ الحدیث بن کر کے آ گیا, میں وہی ہوں بس. اب اچانک ایسے کر کے بخدا میرے اپنے ماموں کا بیٹا شراب پی پی کر کے وہ جاتا. میں جامع فاروقی میں فجر کی نماز پڑھا کر کے سو گیا, جلسوں میں جا کر کے تھکا ہوا تھا. وہ ظالم آیا, خدا کا بندہ چاہے تو آپ کی بات اسے کرا دے دوں. سال مال لگایا اس نے, وہ بوتل چڑھاتے تھے اللہ آپ کا بھلا کرے. اب وہ ہو گیا, جب اس نے جا کر کے داڑھی رکھا اور دروازے کھٹکھٹائے, میں نکلا تو میں نے کہا کون, اس کو دیکھ بھی رہا ہوں اتنی بڑی داڑھی. ہنسنے لگے تو میں نے دانتوں سے پہنچایا, اوئے تو تو میرے ماموں کا بیٹا ہے. میں نے کہا آپ وہی ہے, کیا ہو گیا؟ کہتے یہ تبلیغی ظالموں نے شکار کر دی بوتل سب, موتل سب کچھ ہم سے. کتنے چور, کتنے ڈاکو, کتنے بدماش, کتنے قاتل ان کو راہ راست پہ لگائے. اب کہتے مدرسہ والے نے ہم کو کیا دے, مدرسہ والے آپ کو کار دیں گے, کوٹھی دیں گے, آپ کو پیسے دیں گے, ڈالر دیں گے, وہ تو خود بیکاری ہے, بھیک مانگتے, وہ آپ کو کیا دے دیں گے. لیکن تو یہ کر دیں, ایک بے نماز, ایک چور, ڈاکو, قاتل ہمیں دے دے, انشاءاللہ سال کے بعد, ایک چلے کے بعد, دو چلے کے بعد علماء کی مجلس میں رہے, مدرسے میں رہے, درس قرآن وہ سنے, پھر اس کے بعد آ کر کے تو اللہ آپ کو بھلا کرے اس کو دیکھ لے. ایک سال کے بعد وہ آپ کو جنید بغدادی رہے, اشراق اور عوابین تہجد کی نماز اس کی بھی نہیں چھوٹے گی. اور ہم نے مولوی صاحب پر, اپنے بعض مولویوں پر یہ کیا, محنت کیا, دس سال بارہ سال محنت کرنے کے بعد سرکاری محکمے میں ان کو چھوڑا. جا کر کے وہ لیکچرار بن گیا, پروفیسر بن گیا. جا کر کے دیکھتا ہے اللہ, نہ کسی کی داڑھی, نہ کسی کی یہ کہ پگڑی, نہ کسی کی داڑھی, نہ کسی کی قمیض, نہ اس قسم کا شلوار. مولوی صاحب کی اتنی بڑی داڑھی ہے, لہذا گھر پہ شرمندہ شرمندہ ڈیوٹی کر کے واپس آ کر کے بیوی سے کہتا ہے کینچی مجھے دے دو ذرا, اس کی زکات تو نکالو. روزانہ کاٹتے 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 داڑھی اتنی رہ گئی جیسے آم چوسنے کے بعد اس کے ریشے باقی رہتے ہیں. آم چوس چوس کر کے اس کے جو ریشے باقی رہتے ہیں وہ اسی طریقے پر ہو گیا. اور قمیص کو چلتے چلتے اللہ پہلے گھٹنوں تک, گھٹنوں سے اوپر, یہ ہے کہ نیچے ٹخنوں سے کچھ اوپر یہاں تک اس کی قمیص تھی, اب ڈسکو قمیص بھی ہوگی. داڑھی کا ستیہ ناش کر دیا اس نے اللہ کا بھلا کرے. اور کب کچھ مولویوں کو دیکھا کہ وہ ٹائی بھی لگائے. ہم نے آپ کو انسان دیا دس پندرہ سال, آپ کے محکمے میں آ کر وہ جانور بن گیا, اور آپ نے جانور ہمیں دیا تھا, ہم نے اس کو انسان بنائے. دونوں میں فرق ہے کہ نہیں؟ پھر بھی کہتے کہ مولوی نے ہمیں کیا دیا. جو ساتھی فارغ ہو چکے ہیں, میں نے علمی کوئی بات آپ سے نہیں کی. ثم اورثنا الکتاب الذی نصطفینا, اصل میں یہ کہ ثم اورثنا الکتاب الذی نصطفینا, ثم اورثنا الکتاب الذی نصطفینا, کہ ہم جن کو چنتے ہیں. آپ مصطفیٰ ہیں, اللہ مصطفی ہوتا ہے. اللہ یصطفی من الملائکت رسولا ومن الناس یا موسیٰ ان اصطفیتک علی الناس برسالاتی وبکلامی. اللہ مصطفی ہے, چننے والا, اور نبی مصطفیٰ ہوتا ہے.
اسی لفظ کو اللہ نے علماء کے لیے بھی استعمال کیا. ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. چن چن کر کے اللہ کا دین ہے، اللہ کا دین ہے. اگر مولوی لوگ ناراض نہ ہو، یہاں بڑے بڑے مولوی موجود ہیں ہمارے، آپ یقین کریں مولویوں کے محتمیوں کے بڑے بڑے یہ ہوتے ہیں نا تبلیغی بھی، بہت سے پیغمبر ہوتے ہیں ان کی اولاد، آپ دیکھیں گے ہمارے اولاد بھی عالم ہے، حافظ ہے، مان لیا بوسوں کے، بعض کے بعض کے تو ایسے لفنگے بن جاتے ہیں، عالم اور حافظ ہیں. لیکن آپ کو بتاؤں، میں نے ہزاروں کو پڑھایا، سال میں 2-2.5 ہزار کو تو میں فارغ کر دیتا ہوں، لیکن آپ کو بتا دوں بخدا بعض بچے اس قسم کے ہوتے ہیں، بعض ہمارے پاس دورہ پڑھنے والوں میں اللہ اللہ ہیرو ہوتے ہیں، عالم سب ہیں، حافظ سب ہیں، قاری سب ہیں، بعض تو وہ ہوتے ہیں کہ جیسے اگر تھوڑی سی قرآن کی تلاوت کریں گے ہمارے سینے پر جو ہے نا وہ خنجر گھونپتے. رب اللہ کا دین ہے کہ اللہ جس کو دے دیں، چندہ میں کرتا ہوں، بھیک میں مانگتا ہوں، اگر میرے اختیار میں تو یہ نعمت میں اپنے بیٹے کو دے دوں، میرے بیٹے ہیں، اب یہ تو نہیں بتا سکتا، چلو بتا دیتا ہوں 10 بیٹے.